वेलकम बैक एवरीबॉडी। एक शायर ने क्या खूब कहा, सबसे अलग सवाब कमाने के वास्ते मस्जिद में कलमा गो ने कहीं बम लगा दिया। खैर, गुफ्तगू के आखिरी हिस्से में हम कोशिश करेंगे कि इस मसले के किसी हतमी नतीजे पर पहुंच पाएं। इससे पहले कि हम वापस अपनी गुफ्तगू शुरू करें, हमारे साथ महफूज मौजूद हैं कराची से लाइन पे। अस्सलाम वालेकुम महफूज। जी वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम शुएब महफूज है। मेरा नाम कैसे हैं आप, फरमाइए। जी, मैं कह रहा हूँ कि ये जो आपका टॉक शो है, इसमें जो भी मोहतरम खातून बैठी हुई हैं, वो जो भी बात होती है, अगर ऐसे ही जैसे कि जब बेनज़ीर का कत्ल हुआ तो बैतुल्लाह मसूद की बात तो मान ली गई कि बैतुल्लाह मसूद ने कहा कि हमने नहीं मारा, हम औरतें कत्ल नहीं करते, तो उसकी बात आमन्ना सद्दकना करके मान ली गई। लेकिन जब हमारे हुकूमत का वर्जन आया, हुकूमत गलत है। इसी तरह अभी मौलवी उमर का वर्जन बिल्कुल सही है, जो वो कह रहा है बिल्कुल सही मान लिया गया, लेकिन बाकी लोग जो कह रहे हैं वो सब झूठ है। ये इस तरह की बात है कि बिल्कुल न मानने वाली, हम उन लोगों बिल्कुल आपकी बात सही है, नाकाबिल एतबार लोग हैं, उनकी तो बात हम मान लेंगे, लेकिन जो मानने वाले हैं, जिनको हमने हुकूमत दे रखी है, जो हमारे आगे पीछे तमाम काम करने वाले हैं, उनकी ये बात हम समझते हैं कि झूठे हैं वो। आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है और एक किस्म की बिटरनेस और सिनिसिज्म आ चुका है कौम में, मगर उम्मीद पे ज़िंदगी कायम है। हम इसका जवाब आरिफा साहिबा से पूछेंगे, मगर इससे पहले, ब्रेक पे जाने से पहले हमारे कॉलर ने कुछ पूछा था। आप प्लीज़ समिया आपा का जवाब दीजिए। उन्होंने हमें अगर ये इशारा किया है तो हम तो ये काम कर ही रहे हैं, जमात इस्लामी भी कर रही है, काजी साहब भी कर रहे हैं, हम पूरा घर भी लगे हुए हैं। अल्लाह करे कि हमारी जो बात है वो समझ में आ जाए। और हम तालिबान के स्पोक्स पर्सन नहीं हैं, मैं माजरत के साथ ये कहती हूँ कि हमारा उनके साथ इतना ही ताल्लुक़ है कि जितना और पाकिस्तानी कौम का ताल्लुक़ है। लेकिन मैं ये बात वाज़ेह कर देना चाहती हूँ कि उनकी बात चूँकि बिल्कुल नहीं आती, उनकी तो बात आप लोग इंटरप्रेट करते हैं तो वो समझ में आती है। आज उन्होंने ख़ुद बात की, आपने उनकी ज़बानी सुना है, तो उसी को ही हम यकीन करेंगे। हुकूमत तो सारा कुछ कर रही है, सारी ज़िम्मेदारी हुकूमत के ऊपर आयद होती है, और मैं समझती हूँ कि हम पूरी पाकिस्तानी कौम को अब मुत्तहिद हो जाना चाहिए ताकि हम अपनी सरजमीन को गैरों से आज़ाद कर सकें। कता कलामी माफ समिया आपा दे से कि एक्शंस स्पीक लाउडर देन वर्ड्स। आपकी बात बिल्कुल सही है। आज उन्होंने कह दिया, हमने यकीन किया, मगर बात यही है देखने में कुछ और आता है। मगर चलें, उससे हट के वापस आरिफा साहिबा इस्लामाबाद की जानिब पहुंचते हैं। आरिफा साहिबा, अभी जो एक और कॉल आई थी, उन्होंने जिक्र किया कि हम लोग वैसे तो बड़े सिनिकल होते हैं, मानते नहीं है अपनी हुकूमत को, अपने लोगों को नहीं मानते, मगर कोई और कुछ कह दे तो उस पर एकदम पूरे एतमाद कर लेते हैं। आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगी? मैं उनसे मुत्तफ़िक़ हूँ। मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया था कि हम हमेशा जो ख़ुद नहीं करना चाहते उसकी ज़िम्मेदारी का बोझ हुकूमत के कंधों पे रखते हैं। और हुकूमत कौन है? कोई हमसे अलग है? हमारे ही नुमाइंदे वहाँ बैठे हैं। समिया साहिबा ने कहा कि 9 जनवरी को हुकूमत पाकिस्तान ने अमेरिका से एक मुआहिदा कर लिया। मेरी गुस्ताखी माफ़, 9 जनवरी को तो उस हुकूमत में ये शरीक हैं, उसके साथ इत्तहादी हैं, फिर ये कैसे मुआहिदा हो गया? दूसरी बात यह है कि तकरीर बराए तकरीर बहुत अच्छी है, लफ्ज़ बहुत अच्छे हैं, हम हदीसें बहुत दिल से पढ़ते हैं। सवाल ये है कि हम उन पर अमल कितना करते हैं। क्या क़बाइली ज़िंदगी में जो एक आप अना का एहसास है, एक ज़िद पकड़ती जाती है। मैं एक बहुत बेहद बरमला सवाल पूछना चाहती हूँ कि पाकिस्तान ही में क्यों तालिबान या मुजाहिदीन मौजूद हैं? क्या बाकी तमाम इस्लामी मुल्कों में शरई माशरा मौजूद है? आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। मैं इधर एक और सवाल पूछना चाहूँगी, पहले आपसे, फिर हम लोग पेशावर की जानिब चलेंगे। वो सवाल है, चलें, तालिबान ने ये दावा किया है कि वो पेशावर तक तो पहुँच गए हैं, मान लिया, अगर लेट्स से हाइपोथेटिकली स्पीकिंग वो पूरी कौम में फैल जाएं, पाकिस्तान में आ जाएं, अंदर कबायली एरिया से बाहर की, हम सब की इधर लाहौर मेट्रोपॉलिटन एरिया पूरी कौम में फैल जाएं, तो मेरा सवाल उठता है कि एक आम औरत की हैसियत से मेरी और आपकी ज़िंदगी में कौन सी तब्दीलियाँ आएंगी? अगर कोई तब्दीली आएगी तो सिर्फ ये आएगी कि अभी हम शायद दीवार से चिपकाए गए हैं, मगर हमारा मुंह सूरज की तरफ है, और उसके बाद हम दीवार से चिपकाए जाएंगे और हमारा मुंह भी दीवार की तरफ। वेरी वेल सेड। आप कुछ कहना चाहेंगी बुशरा साहिबा? पेशावर की जानिब चलते हैं। बिल्कुल, मैं 1-2 बातें कहूँगी। एक तो एक कॉलर ने कहा कि हम हुकूमत
کو ذمہ دار ہر وقت ہر جو غلط بات ہوتی ہے تو اس کا ذمہ دار سمجھتے ہیں. تو یہ ایک کانفیڈنس کی جو کمی ہے لوگوں میں، کیونکہ ایک حکومت جو عوامی حکومت ہو، جو لوگوں کی سوچے، تو اس کے لیے تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں ٹرسٹ بھی ہوگا، کانفیڈنس بھی ہوگا. لیکن پچھلے 8-10 سال میں یہ ٹرسٹ بالکل ختم ہو چکا ہے. جہاں پھر ہم خواتین کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو وہ یہی ہے کہ خواتین کے لیے تو ابھی بھی ہمارے ایسے لاز ہیں جو ڈسکرمنیٹ کرتے ہیں. تو ہم کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ جو ایک ایکسٹریمسٹ گروپ جو جس کو بڑھاوا دیا گیا ہے وہ خواتین کے حقوق کی بات کرے، جہاں ہمارے اپنے قوم جو کانسٹیٹیوشن اور اسلامک اس کے دائرے میں کام کر رہے ہیں وہ وائلیٹ کر رہے ہیں. تو ہماری روزمرہ کی زندگی میں کیا تبدیلیاں آئیں گی، آپ کیا دیکھ سکتی ہیں؟ دیکھیں، میں تو ان چیزوں میں نہیں جاتی کہ طالبان آ گئے. طالبان یہ جو لوگ اگر ہمارے اپنے لوگ ہیں ان کے ساتھ بیٹھنے کی ضرورت ہے، ان کے ساتھ بات چیت کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ بھی سٹیزنز ہیں. اور جب ایک قوم میں ناانصافی بڑھتی ہے تو اس میں اس قسم کے ایلیمنٹس آتے ہیں، ایکسٹریمسٹ ایلیمنٹس آتے ہیں. اور ہمارے ملک میں ناانصافی اور رول آف لا کی ایک پوری بریک ڈاؤن ہے، اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. جب تک ہم اپنے کور کو نہیں دیکھیں گے تو یہ مسئلے جو ہیں تو یہ پیریفرل یا ایفیکٹس ہیں. ایفیکٹس کو ڈیل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں اپنے کور مسئلوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے. اور ایک اپرچونٹی ہے ہمارے پاس، کیونکہ ایک الیکٹڈ حکومت آئی ہوئی ہے سینٹر میں، اس کو یہ مسئلوں کو بڑے سیریسلی دیکھنے کی ضرورت ہے، رادر دین کہ ایک پیچ ورک جیسے پہلے ہوتا رہے. ہمیں یہ پیچ میں ضرور اس بات کا جواب دوں گی کہ طالبان کی قید میں ایک برطانوی صحافی 6 مہینے رہی اور وہ مسلمان ہو گئی، ایون ریڈلی. آج کل وہ اسلام ٹیلی ویژن برطانیہ کی وہ اسپوکس پرسن ہے، اور آپ ہر جگہ پر ان کا وہ سنتے ہوں گے کہ جی جو مجھے بتایا گیا تھا، جو مجھے ان کو جو بتایا گیا تھا کہ جی وحشی ہیں اور خواتین کے ساتھ یہ کریں گے اور زبردستی. میں 6 مہینہ میں تو میں نے دیکھا کہ انہوں نے میرا خود بھوکے رہے، مجھے کھانا کھلایا، خود وہ بالکل ہی غیر محفوظ ہوتے تھے اور مجھے محفوظ رکھتے تھے. اور آخر ان کی اس حسن سلوک سے وہ متاثر ہوئیں اور وہ مسلمان ہوئیں، اور وہ آج کل طالبان کی حمایت میں اور اسلام کی حمایت میں سب سے آگے. شاید میں اور آپ اتنا کام نہیں کر رہے جتنا وہ کر رہی ہیں. تو یہ ایک غلط جو پرسپشن ان کے خلاف پھیلایا جا رہا ہے، تو یہ بہت زیادہ بہتر ہے کہ ہم ان کو سامنے لے کے آئیں. اور یہ حکومت کی ذمہ داری ہے، یہ میری اور آپ تو کر نہیں سکتے. حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ان کو کانفیڈنس میں لیں، ان کو لوگوں کے سامنے پیش کریں. اور حضرت علی کا وہ قول یاد رکھیں کہ معاشرے کفر کے ساتھ تو چل سکتے ہیں، ظلم کے ساتھ کبھی بھی نہیں چل سکتے. اور یہ جو ظلم ہو رہا ہے قبائلی علاقوں میں، تو یہ آپ کانٹے بو رہے ہیں. اس سے خدا کا واسطہ ہے کہ یہ کھیل آگ اور بارود کا بند کر دیں، اور یہ آپ لوگ امن ادھر پھیلائیں تو سب لوگوں کو حقوق مل جائیں گے خود. You're absolutely right. اور ایک سوال بس ایک چھوٹا سا اٹھتا ہے کہ میں نے جب ذکر کیا کہ اگر پوری کنٹری میں پھیل جائیں، کیونکہ دعویٰ تو انہوں نے خود ہی کیا ہے، تو کیا ہم ایک عام عورت بھی پوری دنیا کو ایک قریشیے کے بنے ہوئے جالے کے ذریعے دیکھے گی؟ نہیں جی، وہ آپ کو کبھی، میں نے آپ کو اسی لیے ان کی مثال دی کہ وہ ان کے حسن سلوک سے متاثر ہو کر مسلمان ہو گئیں. وہ نہ کروشیے کا جالا پہنتی ہیں اور نہ وہ بالکل ایک عام عورت جس طرح وہ تھیں وہ اسی طرح سے ہی ہیں. جی بہت بہت شکریہ آپ تینوں کی تشریف آوری کا، بہت بہت شکریہ. عارفہ صاحبہ، بشرا صاحبہ اور سمیہ صاحبہ، بہت بہت شکریہ آپ تینوں کی تشریف آوری کا. آپ لوگ کچھ میسج دینا چاہیں گے؟ پہلے آپ کی جانب عارفہ صاحبہ، کوئی بھی میسج، ٹائم بہت کم رہ گیا ہے. میں سمجھتی ہوں، میں صرف اتنا کہنا چاہ رہی ہوں، پھر پلٹوں گی اس بات کی طرف کہ ایک مثال لے کے آپ سب کچھ نہیں کر سکتے. ایک خاتون کے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا اور وہ برطانیہ میں مسلمان ہو کر بہت اشرافیہ کی زندگی گزار رہی ہیں، لیکن باقی قبائلی عورتوں کا بہت بہتر. اور آپ کیا کہنا چاہیں گی بشرا صاحبہ؟ میں تو اسٹیٹ کو ذمہ دار سمجھتی ہوں. اگر حالات ہمارے قبائلی علاقوں کے لوگوں کے خراب ہیں تو ہمارے اسٹیٹ نے بھی کچھ نہیں کیا. وی ہیو ٹو ایکسٹینڈ
our constitution, our laws to tribal areas, اور ان کو وہی حق دینا چاہیے جو ایک عام پاکستانی کو ملے ہوئے ہیں, اور جو ترقی کے جو وہ ہیں وہ بھی ان کو بھی اتنا ہی ملنا چاہیے. یہ جو ناانصافی بڑی ہے اس ملک میں اس کو بہت بہت شکریہ آپ تینوں دیکھنے کی آپ بھی ضرورت کچھ ہے. کہنا میں چاہیے یہ جلدی سے کہنا چاہتی ہوں, دیکھیں جی کہ طاقت کبھی بھی مسائل کا حل نہیں ہے, کبھی بھی گولی سے مسئلہ حل نہیں ہوتا. آپ مذاکرات کی میز پر آئیں, سارے لوگ مل جل کر اس کو مذاکرات, اور آپ استعماری طاقتوں کے ایجنٹ نہ بنیں, اپنے لوگوں کی جو آواز ہیں وہ بنیں, اور اس آواز کے تحت جو بھی پیار اور محبت سے مذاکرات کریں اور اس آگ اور بارود کے کھیل کو ختم کریں. بہت بہت شکریہ آپ تینوں کی تشریف آوری کا, بہت بہت شکریہ, ریئلی اپریشیٹ اٹ. ناظرین, کون جہالت کے گھپ اندھیرے میں ہے اور کس کے پاس حق کی روشنی ہے؟ اس سوال کا جواب ابھی تک کسی کے پاس نہیں, مگر میں اسے آپ پر چھوڑ رہی ہوں اس امید کے ساتھ کہ وہ روشنی جس کی ہم سب کو تلاش ہے, شاید اس کی پہلی کرن آپ میں سے کسی کے ہاتھ آ جائے. امن اور آشتی کے ساتھ زندہ رہنے کی ڈھیروں دعاؤں کے ساتھ مہر بخاری کو دیجیے اجازت. ٹل آئی سی یو آل اگین. اللہ حافظ.